अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी है। इससे पहले मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आप आने वाली तमाम चैनल अपडेट से आगाह रहें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम और उर्दू सेंटर प्लस वेबसाइट पर भी फॉलो कर सकते हैं। ज़िंदगी कितनी हसीन है। वक्त इंसान का दुश्मन भी है और दोस्त भी। मैं अपने घर के सहन में खड़ी थी जब मेरी नज़रें नई कोठी पर पड़ी। कुछ सोचकर मुस्कुरा उठी। पास खड़ी बेटी ने पूछा, मम्मा आप क्यों मुस्कुराईं? मैं उसे क्या बताती, जिस घर के सहन में तुम खड़ी हो ये मुझे ऐसे ही नहीं मिल गया। मैंने बहुत कठिन वक्त काट कर उसको पाया है। फिर माजी की ज़िंदगी का एक एक लम्हा मुझे याद आ गया, जब मेरे पास फूटी कोड़ी ना थी और हर एक ने मुझे हकारत से ठुकरा दिया था। यही नहीं, जिनको अपना जानती थी उन्होंने भी मुझको धक्के देकर घर से निकाल दिया था। अभी छोटी सी थी कि बाप का साया ना रहा। माँ ने बड़ी कठिनाइयों से गुजर कर पाला। मेरी बहनों और भाइयों की किस्मत अच्छी थी कि सबसे पहले एक बहन की शादी ऐसे लड़के से हुई जो खुद और उसकी सारी फैमिली बरसों से फॉरेन नेशनल थे। वो ब्याह कर लंदन चली गई। फिर उसी बहन के तवस्सुत से एक बहन और एक भाई की शादी भी बरतानिया की नेशनल फैमिलीज़ में हो गई और लंदन जा बसे। मैं अम्मी के पास रह गई। भाई लंदन से खर्चा भिजवाते थे। इस तरह हमारी गुर्बत खुशहाली में बदलने लगी। ताया का मकान हमारे घर से करीब था। उनकी 2 बेटियां थीं और 2 बेटे थे। जब आखिरी बेटे तकी की शादी होने लगी तो ताई ने कहा वो अपनी भांजी से इसका रिश्ता करेंगी। उस लड़की का नाम सुमेरा था। काफ़ी तेज़ तरार थी। तभी तकी को पसंद ना थी। उसने माँ को मना कर दिया कि आपकी भांजी से शादी हरगिज़ ना करूँगा। हमेशा के लिए आप ये ख्याल दिल से निकाल दें। माँ के दिल को बेटे की इस बात से ठेस पहुँची, इसलिए ज़्यादा दुखी तब हुई जब तकी ने मेरा नाम लिया कि शादी करूँगा तो सिर्फ शिफा से, वरना नहीं करूँगा। मैं तकी के चचा की बेटी थी और वो बचपन से मुझे पसंद करते थे, जबकि ताई को मुझसे चिढ़ थी। वो जब मुझको देखती थी नाक भूं चढ़ा लेती थी। चूँकि मेरा रंग सांवला था, काली कोलोटी कहकर मुझे पुकारती थी और हकारत से मुंह फेर लिया करती थी। उनके इस रवैये से मुझे बहुत तकलीफ़ होती थी। तकी ने मेरी खातिर बहुत इसरार किया तो ताई समझी कि मेरा उनके साहबजादे के साथ कोई चक्कर है। तभी वो भी ज़िद पर अड़ गई कि चाहे मेरी भांजी से शादी ना करो, जिस किसी और से कहोगे कर दूंगी, मगर शिफा से हरगिज़ नहीं। इसके ख्याल को दिल से निकाल दो तो अच्छा होगा। तकी भी ज़िद के पक्के थे। हट धर्मी से काम लिया और घर छोड़ने पर तैयार हो गए। तब अल्लाह ताला की मर्ज़ी शामिल हो गई और किसी तौर पर मेरी शादी तकी से ही हो गई। ताहम मेरा इस मामले में कोई अमल दखल ना था। ये मेरे ससुराल वालों की गलत फहमी थी, लेकिन इस गलत फहमी की सज़ा उन्होंने यूं दी कि दिल से किसी ने भी मुझे कबूल ना किया। कोई एक फ़र्द भी हमारी शादी पर खुश और राज़ी ना था, सवाए ताया के। हिम्मत थी कि वही मुझे बहू बना कर ले आए और बेटे का उन्होंने पूरा पूरा साथ दिया। इस पर सितम ये कि मुझको कम जहेज़ के ताने मिलते। जाहिर है कि मेरी माँ के पास इतना सरमाया तो था नहीं कि भारी भरकम जहेज़ देकर रुखसत करती। ताई की और भी एक बहू थी, उनके साथ बुरा सलूक करती थी, मगर मुझसे अल्लाह वास्ते का बैर पार लिया था। अजियत देने का कोई मौका हाथ से जाने न देती थीं। सारा दिन जादू टोने करने वाले आमिलों के पीछे फिरती कि मेरे बेटों के दिमाग मेरे काबू में रहें। जैसा कहूँ वो वैसा ही करें और बीवियों की एक ना सुने। वो बस चाहती थीं कि उनके बेटे सिर्फ अपनी बीवियों को मारें पीटें और उनको तलाक दे दें। हर वक्त बेटों को बदजन करने में लगी रहती थीं। वो बेटों को उनकी बीवियों के साथ खाना खाते ना देख सकती थीं। किसी ना किसी बहाने कोई काम कहकर उठा देती। वो मुझसे ज़्यादा काम लेती, भारी काम मुझसे कराती। सारा दिन काम करते करते मैं थक जाती। ज़रा देर को बैठ जाती तो कहती, जा शफ़ो खेतों से जानवरों का चारा काट कर ला, सुबह से जानवर भूखे हैं। वो मुझे शफ़ो के नाम से या काली कलोटी के नाम से पुकारती थीं। वो बहुत ही संगदिल थीं, किसी पल चैन ना लेने देती थीं। शोहर के साथ कहीं बाहर जाने लगो तो कहती थीं कि औरतें घर की चारदीवारी में अच्छी लगती हैं। दरअसल ये वो सज़ा थी कि तकी ने मुझसे शादी क्यों की। नमाज पढ़कर दुआ करती, ए अल्लाह मेरी सास, नंदों और जेठ जिठानी के दिल नरम कर दे। वो मुझ पर जुल्म करना छोड़ दें, उनके दिल नरम कर दे।
انہی حالات میں میرے 2 بچے ہو گئے، ان کا خرچہ پورا نہ دیتے تو ماں سے جا کر فریاد کرتی، وہ پیسے دیتی کہ بچے بھوک سے بلکتے ہیں، وہ روتے تو ساس ان کو اٹھانے نہ دیتی، کہتی بچے تو روتے ہی ہیں، تم بس کام کرو، ہاں اگر مہارانی ہو تو ان کو اٹھانے کے لیے آیا رکھ لو، مگر تنخواہ تمہاری ماں ہی دے گی۔ جب شوہر گھر میں ہوتا، میں کام میں مصروف ہوتی، بچے روتے تو مجھے شوہر کہتا کہ تم پہلے کام چھوڑو اور بچوں کو اٹھاؤ، تو شوہر کو جھوٹ بول کر کہتی پتہ نہیں اس کا دھیان کہاں رہتا ہے، بچوں کی ذرا پرواہ نہیں کرتی، اسی وجہ سے بچے روتے رہتے ہیں اور بیمار رہتے ہیں۔ امی اکیلی رہ گئی تھیں، بہن بھائی سب انگلینڈ جا چکے تھے، لیکن بھائی ابھی وہاں پوری طرح سے سیٹ نہ ہوئے تھے کہ ماں کو بلواتے۔ میں ایک ہی گاؤں میں رہ کر بھی ماں کے پاس نہ جا سکتی تھی، وہ بیمار رہنے لگی تھیں، لیکن مجھے ان کے پاس جانے اور ان کی خدمت کرنے کی اجازت نہ تھی۔ ہر روز میری ساس جھوٹی شکایت کر کے مجھے اپنے بیٹے سے پٹواتی اور خود بھی مارتی، کیونکہ ابھی تک ان کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا تھا کہ تقی نے مجھ سے شادی کیوں کی اور ان کی بھانجی کو ریجیکٹ کیوں کیا۔ تب میرے دل سے یہی بد دعا نکلتی کہ جیسے یہ میرے ساتھ کر رہی ہیں، خدا کرے ان کی بیٹیوں کے ساتھ بھی ویسا ہی ہو۔ اتفاق کہ میری دونوں نندوں کی شادی 2 سگے بھائیوں سے ہی ہو گئی، ایک کو تو 2 ماہ بعد طلاق ہو گئی اور دوسری 6 سال بعد 4 بچے میکے لے کر آ گئی، اسے بھی شوہر نے طلاق دے دی۔ بیٹیوں کی طلاق کا ذمہ بھی میرے اوپر ہی آیا کہ یہ میری بیٹیوں اور ان کے شوہروں سے جلتی ہے، حسد کرتی ہے، اسی نے ہی نظر لگائی ہے میری بیٹیوں کے گھر بار کو، تبھی وہ اجڑ کر ماں کے گھر آ گئی ہیں۔ یہ تو ازلوں سے ہی منحوس ہے۔ میں ان کی طلاق سے خوش نہ تھی، مگر یہ تو اللہ کا انصاف تھا، ناحق انہوں نے میرے ساتھ ظلم کیا تو ان کی بیٹیوں کے ساتھ ویسا ہی ہوا۔ جو دوسروں کی بیٹیوں پر ظلم و ستم کرتا ہے، ان کی بیٹیوں کے گھر بھی آباد نہیں رہتے۔ میں تو بن باپ کے بیٹی تھی، غریب ماں تھی میری، اپنے سسرال میں صبر کر کے رہتی تھی تاکہ میری ماں کو میری وجہ سے کوئی دکھ اور تکلیف نہ ہو۔ ایک روز انہوں نے میرے جہیز کے برتن اور دیگر اشیاء اٹھا کر گلی میں پھینک دیے اور کہا نکل جاؤ یہاں سے، یہ میرا گھر ہے، دوبارہ اس گھر میں قدم نہ رکھنا۔ جیٹھ جٹھانی بھی دیکھتے رہے، کسی نے نہ کہا کہ اماں جی یہ آپ غلط کر رہی ہیں۔ تایا وفات پا چکے تھے، اسی وقت دفتر سے تکی آ گئے، انہوں نے جو ماں کو مجھ پر ظلم کرتے دیکھا اور سامان باہر پڑا دیکھا تو ان کو غیرت آ گئی اور وہ بھی بچوں کا ہاتھ پکڑ کر میرے ساتھ باہر نکل آئے۔ وہ ہمیں پھر سیدھے میری امی کے گھر لے گئے۔ امی بیمار پڑی تھیں، شاید اللہ نے ان پر رحم کیا تھا جو ہم مستقل کے لیے ان کے پاس رہنے آ گئے۔ بتاتی چلوں کہ میرے شوہر اور ان کے بھائی کا مشترکہ کاروبار تھا۔ جب میرے شوہر اپنا گھر چھوڑ کر میری امی کے گھر میں آ گئے تو جیٹھ نے بہت تنگ کرنا شروع کر دیا۔ میرے جیٹھ انہیں ترسا ترسا کے پیسے دیتے تھے، کہتے تھے کہ اس کاروبار کو انہوں نے بڑھایا ہے، مالی طور پر وہ ان کے محتاج تھے۔ امی نے میرے بھائی کو فون کیا، انہوں نے کوشش کی اور تقی کو انگلینڈ بلوا لیا، وہاں انہوں نے 3 برس جان ماری اور پھر ہم سب کو بلوانے میں کامیاب ہو گئے۔ ایک امیر ملک میں رہ کر چٹنی روٹی کھائی اور جو کمایا جوڑتے رہے، یہاں تک کہ اپنا مکان لینے میں کامیاب ہو گئے۔ انہی دنوں میرے جیٹھ نے خط لکھا کہ تم اچھی فطرت کی ہو، اللہ کو راضی کرو اور پاکستان آ جاؤ، تمہاری ساس تم کو بہت یاد کر رہی ہے، وہ چند دنوں کی مہمان ہے، سب کچھ چھوڑ کر پاکستان آ گئی۔ ساس کی حالت دیکھ کر دکھ ہوا، واقعی وہ چارپائی سے لگ گئی تھیں۔ بہو اور بیٹیوں نے خدمت سے انکار کر دیا۔ جب میں کھانا کھلاتی وہ میرے ہاتھ چومتی اور روتی تھیں اور اشارے سے کہتی مجھے معاف کر دو۔ شاید انہیں احساس ہو گیا تھا کہ جس کو سب سے زیادہ حقارت سے دھتکارا وہی آج کام آئی۔ میں ہر بات بھلا کر ان کی خدمت میں لگ گئی۔ اللہ سے دعا کرتی تھی کہ ان کی تکلیف کو کم کر دے۔ کوئی ایسا فعل یا عمل تھا جو ان کی جان مکمل طور پر جسم سے نکلنے نہ دے رہا تھا۔ میں ان کی سکرات دیکھ کر روتی اور ان کی بخشش کی دعا کرتی تھی۔ مولوی صاحب کو بلا کر قرآن پاک کی تلاوت کرواتی۔ مولوی صاحب کہتے کہ اگر انہوں نے کسی سے حق تلفی کی ہے تو وہ ان کو معاف کر دے، تب ان کی تکلیف کم ہو جائے گی اور آسانی سے موت آ جائے گی۔ معاف تو ہم نے کر دیا، پر گھر میں تلاشی لی تو بہت سے تعویذ گنڈے نکلے، کچھ چولہے کے اندر دبائے ہوئے تھے اور دروازے کی دہلیز میں تھے۔ غرض کئی جگہوں سے تعویذ دھاگے نکلے جو کہ بیٹوں کو اپنے قبضے میں رکھنے کے تھے، بیویوں سے ان کی جدائی کے تھے۔ بہرحال ان سب تعویذوں کو عامل کی ہدایت پرندی میں بہایا گیا اور سب نے انہیں معاف کر دیا تو ان کی تکلیف ختم ہو گئی اور وہ اپنے خالق سے جا ملیں۔ یہ کہانی جو حقیقت پر مبنی ہے بہت سبق آموز ہے۔
کاش اسے پڑھ کر جو خواتین غلطی پر ہیں ان کو سبق ملے، وہ ایسے کام نہ کریں جن سے اللہ ناراض ہو اور حقوق العباد مجروح ہوتے ہوں۔ قطع رحمی بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے، اور میاں بیوی میں پھوٹ ڈلوانا اللہ کے نزدیک سخت ناپسندیدہ فعل ہے۔